अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातमिन नबिय्यिना मुहम्मदिनिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला कमा वरद फ़िल क़ुरानिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हमारा नया टॉपिक शुरू हो रहा है इसम के अंडर में ही, और इस टॉपिक का नाम है अदद, नंबर। आइए स्क्रीन पर हम इंशाअल्लाह चलते हैं। जैसे मैंने कहा कि इस टॉपिक का नाम है अदद, या आप इंग्लिश में इसको कहेंगे नंबर। आप मुस्लिमून चार्ट के हवाले से देख चुके हैं कि अरबी ज़ुबान में 3 तरीके के अदद होते हैं, यानी सिंगुलर, पेयर और प्लूरल। जबकि इंग्लिश में आप क्या करते हैं, बेसिकली अगर इंग्लिश में कोई एक शख्स बैठा है, एक आदमी बैठा है, तो आप कहेंगे ही इज़ सिटिंग। लेकिन जब 2 लोग बैठे हैं तो आप क्या कहते हैं, दे आर सिटिंग। यानी अब आपने फ़ौरन ही के बाद दे का इस्तेमाल कर लिया, ठीक है, यानी सिंगुलर एंड प्लूरल, ये इंग्लिश में होता है। अरबिक में बेसिकली वाहिद के लिए अलग अरबी होती है, मुसन्ना के लिए, पेयर के लिए अलग अरबिक होती है, और मुसन्ना के बाद आता है जमा। ठीक है। अच्छा, जमा को आप कैसे पहचानते हैं, यानी इंग्लिश में आप प्लूरल को कैसे पहचानते हैं? अगर मैं आपसे कहूँ कि बॉय, तो आप कहेंगे कि ये सिंगुलर है, वाहिद है। लेकिन अगर मैं लिख देता हूँ बॉयज़, तो अब आपने आगे जो एस लगाया है उसके ज़रिए पहचान लिया कि ये बहुत से लड़कों का जिक्र हो रहा है। इसी तरह से अगर मैं कहता हूँ गर्ल और मैं उसके आगे एस लगा देता हूँ, तो आप कहेंगे ये बहुत सी लड़कियाँ हो गई, क्योंकि एस लगा हुआ है। बात हो रही है अगर हाउस, तो मैं उसके आगे एस लगा देता हूँ, तो आप कहेंगे ये बहुत से घरों का जिक्र हो रहा है, हाउसेस हो गए। ठीक है। इसी तरह से अगर हम कहते हैं कि कार, यानी एक कार है, और कार्स कर दिया मैंने, तो बहुत सी कारें हो गई। बुक, एक किताब हो गई। लेकिन अगर मैं कहता हूँ बुक्स, तो आपने कहा कि बहुत सी किताबें हो गई, क्योंकि एस। तो जहाँ मैं एस लगा रहा हूँ इंग्लिश में, आप उसको फौरी तौर पर पहचान जाते हैं कि ये प्लूरल है, ये जमा है। अरबी ज़ुबान में वाहिद, मुसन्ना, जमा अल्हम्दुलिल्लाह आप बाखूबी पहचान लेंगे जब भी आएंगे, क्योंकि मुस्लिम चार्ट आपको याद है। ठीक है। एंडिंग साउंड और एंडिंग कॉम्बिनेशन के हवाले से आप पहचान लेंगे कि भाई ये वाहिद है, ये मुसन्ना है क्योंकि आनी, ऐनी, ऐनी है, और ये जमा है क्योंकि आखिर में कॉम्बिनेशन जो है वो ऊना, ईना, ईना है। अब असल में जब हम अरबी की जमा पढ़ेंगे तो जमा 6 तरीके की हमें पढ़नी है। ठीक है। हमें वाहिद नहीं पढ़नी है, हमें मुसन्ना नहीं पढ़ना है। लेकिन जमा को हम डिटेल में क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि जमा अरबी ज़ुबान में 6 मुख्तलिफ़ तरीके की आपके सामने आ सकती है। 6 मुख्तलिफ़ तरीक़े से जमा आपके सामने आ सकती है, तो इसलिए हमें उसको डिटेल में पढ़ना है। ठीक है। तो सबसे पहले जमा को पढ़ने के लिए अरबी ज़ुबान में मैं ये कहना चाहूँगा कि अरबिक का एस होता है, जो आपको याद रखना है इंशाअल्लाह। ठीक है। अरबी का एस क्या होता है वो आपने देखा है, ऊना, ठीक है, ईना या ईना, जो आपने एंडिंग कॉम्बिनेशन पढ़ा है, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना। इसको अगर हम यूँ लिखें, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना या मुस्लिमीना। अब आपने देखा कि इन तीनों इसम के आखिर में ये जो ऊना की कॉम्बिनेशन है, इसको हम क्या नाम देंगे? अरबिक का एस। याद रहेगा ना आप लोगों को? अरबिक का एस, ये आपको याद रखना है। अरबिक का एस आपको याद रखना है, ऊना, ईना, ईना। इसी तरह से मुस्लिमातुन, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन और मुस्लिमातिन, ये भी अरबी का एस है। ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं कि आतुन, सिर्फ तुन नहीं, आतुन, यानी अलिफ की कॉम्बिनेशन से। इसी तरह से आतिन और आतिन, ये आपको एंडिंग कॉम्बिनेशन याद रखना है। ठीक है। आतुन, आतिन, आतिन। तो ये आपके पास बेसिकली
دو طریقے، بلکہ دو مذکر میں اور دو مؤنث میں، اگر ہم ان کو شارٹ لسٹ کریں، کیونکہ نصب اور جر میں تو ریپیٹ ہوا ہے، تو ہم کہیں گے اونا اور اینا، ٹھیک ہے، یہ مذکر کے ایس ہو گئے، اور مؤنث کے ایس کیا ہو گئے؟ آتن اور آتن، یہ مؤنث کے ایس ہو گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے انشاءاللہ۔ 4 مختلف ایس آپ نے پڑھ لیے ہیں، اور یہی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ عربی میں جب کسی اسم کے آخر میں یا تو اونا ہو یا اینا ہو یا آتن ہو یا آتن ہو تو ہم کہیں گے یہ جمع ہیں۔ اور جیسے کہ الحمدللہ آپ مسلمون چارٹ کے حوالے سے پہچان چکے ہیں کہ مذکر کا ایس الگ ہوتا ہے اور مؤنث کا ایس الگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مذکر کا ایس پھر میں بتا رہا ہوں اونا اور اینا، اور مؤنث کا ایس آتن اور آتن، ٹھیک ہے، یہ مؤنث کا ایس ہے۔ اب مثال کے طور پہ میں آپ کے اسکرین پہ لکھتا ہوں مومنانی۔ اب مومنانی تو یہ مثنیٰ ہے، 2 لوگوں کا ذکر ہے، ٹھیک ہے، تو میں اس کو ایس نہیں کہوں گا، ٹھیک ہے، ہم اس کو ایس نہیں کہیں گے۔ یا اگر ہم کہتے ہیں مومنینی تو یہاں پر عینی ہے، تو ہم اس کو عربی کا ایس نہیں کہیں گے۔ یاد رکھیے عربی کا ایس کب آئے گا؟ جب آپ جمع پہ پہنچیں گے، جب آپ جمع پر پہنچیں گے تبھی مذکر اور مؤنث کا ایس آئے گا، ورنہ آپ مثنیٰ میں ایس کبھی نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے، یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو اب میں آپ کے سامنے چند ایک ایگزامپل لکھ رہا ہوں۔ مثال طور پہ اگر ہم کہتے ہیں مسلمون، تو اب آپ یہ کہیں گے کہ یہ جمع ہے اور یہ بہت سے مسلمانوں کا ذکر ہے رفع میں۔ اسی طرح سے اگر میں کہتا ہوں مسلمین، تو آپ کہیں گے کہ یہ بہت سے مسلمانوں کا ذکر ہے اور یہ بھی جمع ہے کیونکہ بہت سے ہو گئے اور آخر میں اس کے ایس لگا ہوا ہے۔ اگر میں کہتا ہوں مثال طور پہ مومناتن، تو آپ کہیں گے کہ بہت سی مومنوں کا ذکر ہے، مومن عورتوں کا ذکر ہے، کیوں آخر میں ایس لگا ہوا ہے۔ اور مومناتن، تو آپ کہیں گے اس کے بھی آخر میں عربی کا ایس لگا ہوا ہے اور یہ بہت سی عورتوں کا ذکر ہے، مومن عورتوں کا ذکر ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ یہ نصب اور جر میں ہے۔ لیکن اگر میں آپ کے اسکرین پر یہ لکھوں سماواتن، یا میں لکھوں سماواتن، تو یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایس لگا ہوا ہے، آتن ہے نا، اور آتن یہاں پر بھی ایس لگا ہوا ہے۔ اب لیکن ان دونوں میں ایک فرق ہے، بنیادی فرق ہے، یعنی مومن مومناتن مومناتن میں اور سماواتن سماواتن میں ایک بنیادی فرق یہ ہے، بنیادی فرق ہے۔ بنیادی فرق کیا ہے؟ کہ فرق یہ ہے کہ یہ انسانوں سے تعلق ہے مومنوں کا، جبکہ یہ سماواتن جو ہیں یہ انسانوں سے تعلق نہیں رکھتے، ٹھیک ہے، یہ انسانوں سے تعلق نہیں رکھتے۔ تو بیسیکلی آخر میں جب آپ ایس دیکھ رہے ہیں اس کے، تو کس ٹائپ کا ایس دیکھ رہے ہیں؟ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں بیسیکلی مؤنث کا ایس ہے نا، مؤنث کا ایس ہے آخر میں اس کے، جو آپ نوٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ سماواتن میں ایس کون سا آ رہا ہے؟ مؤنث کا آ رہا ہے۔ تو اب ہمارے پاس یہاں پر 3 کیٹیگری ہو گئی۔ 3 کیٹیگری کیا ہو گئی؟ ہم یہ کہیں گے کہ اگر ہم لکھتے ہیں مسلمون، اس کو میں نیکسٹ پیج پہ لے جاتا ہوں، اگر ہم کہتے ہیں مثال طور پہ اگر ہم کہتے ہیں یہاں پر مسلمون، یا ہم کہتے ہیں مسلمینا، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو کہیں گے یہ ہے جمع مذکر۔ یہ کیا ہے؟ جمع مذکر کہلائے گا، جمع مذکر، ٹھیک ہے۔ جمع مذکر کی پہچان کیا ہے یہاں پر؟ کہ آپ کہیں گے یہ عربک ایس لگا ہوا ہے اس کے آخر میں، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم کہتے ہیں یہاں پر
मुस्लिमातुन, या हम यहाँ पर लिखते हैं मुस्लिमातिन, तो आप क्या कहेंगे यहाँ पर जमा मुअन्नस, जमा मुअन्नस। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी अरेबिक का एस लगा हुआ है, ठीक है, अरेबिक का एस लगा हुआ है। आप देख रहे हैं यहाँ पर आतुन, अगर इसको हाईलाइट करें हम तो ये याद दिखाने के लिए अच्छा रहेगा। आतुन, इसी जगह से आप देख रहे हैं यहाँ पर आतिन, और यहाँ पर एस ऊना और ईना, ठीक है। अब तीसरी चीज़ जो हमने पढ़ी वो क्या थी, समावातुन, समावातिन, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम कहेंगे जमा मुअन्नस, ठीक है, जमा मुअन्नस। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी हम कह रहे हैं कि यहाँ पर बेसिकली अरेबिक का एस लगा हुआ है। तो लेकिन बेसिकली अगर हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अरबी का एस लगा हुआ है और ये मुअन्नस का है और ये भी मुअन्नस का अरबी एस लगा हुआ है, लेकिन इन दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है कि ये इंसानों से ताल्लुक़ है इसका, और इसका इंसानों से ताल्लुक़ नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली इसको हम एक नाम देते हैं, ये होगा जमा मुअन्नस। अब हम इसको क्या कहेंगे, ये कहलाएगा बेसिकली जमा मुअन्नस आकिल, ठीक है, ये हो जाएगा आपका जमा मुअन्नस आकिल, और ये हो जाएगा जमा मुअन्नस गैर आकिल, ठीक है, जमा मुअन्नस गैर आकिल। तो एक हो गया आपके पास जमा मुअन्नस आकिल और दूसरा हो गया जमा मुअन्नस गैर आकिल। अब गैर आकिल हमने क्यों कहा, क्योंकि ये इंटेलिजेंट नहीं है, यानी जो इंसान होते हैं वो इंटेलिजेंट हैं, और गैर आकिल हम लिविंग नॉन लिविंग नहीं कहेंगे। याद रखिएगा, आप ये मत कहने लगना कि ये जानदार है और ये बेजान है, नहीं, ठीक है। आप देखेंगे कुछ जानदार चीज़ों के लिए यानी जानवरों के लिए भी इस तरीके के एस लगे होंगे, तो ऐसा ना हो कि फिर आप ये कहें कि भाई ये यहाँ पर तो ये जानदार है तो इसको फिर हम गैर आकिल में क्यों रख रहे हैं। आकिल गैर आकिल, अकल यानी आप समझ रहे हैं। तो इस तरीके से आप बेसिकली कह सकते हैं कि वो चीज़ें जो कि अकल रखती हैं तो उनके लिए ये आप आतुन आतिन और जमा मुअन्नस आकिल इस्तेमाल करेंगे, और जमा मुअन्नस गैर आकिल उनके लिए कहेंगे जो अकल नहीं रखती, ठीक है। तो ये इन दोनों का बुनियादी फ़र्क है, ठीक है। तो 3 हमने जमा पढ़ लिए, हमें टोटल कितने जमा पढ़ना है, हमें टोटल 6 जमा पढ़ना है। 6 में से हमने 3 पढ़ लिए, और जमा मुअन्नस आकिल में जो चीज़ें आपको याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि इनका ताल्लुक़ इंसान, ठीक है, जिन्नात और फरिश्तों से होगा, ठीक है, फरिश्तों से। यानी आकिल का ताल्लुक़ किन किन चीज़ों से होगा, इसको मैं इधर लिख देता हूँ। आकिल का ताल्लुक़ किन किन चीज़ों से होगा, इंसान, जिन्नात और फरिश्ते, ठीक है, इंसान, जिन्नात और फरिश्ते। तो जब भी ये बात हो कि भाई अकल आकिल में कौन कौन सी चीज़ आएंगी, तो आपको कहना है इंसान भी आएंगे आकिल में, जिन्नात भी आएंगे, क्योंकि ये लफ्ज़ जो हैं, इस टाइप के वर्ड्स जो हैं वो जिन्नात के लिए भी इस्तेमाल हो सकते हैं और फरिश्तों के लिए भी इस्तेमाल हो सकते हैं, ठीक है। और मुअन्नस गैर आकिल से मुराद क्या है कि वो चीज़ें जो इंसान, जिन्नात और फरिश्तों से ताल्लुक़ नहीं रखती उनको हम गैर आकिल कैटेगरी में रखेंगे, ठीक है। क्लियर है बात, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन चीज़ों को एक बार हम समझ लेते हैं। मिसाल तौर पे हमारे पास वर्ड है और वो है मोहसिनातुन, मोहसिनातुन। तो आप कैसे कहेंगे, मोहसिन जो लोग होते हैं एहसान करने वाले, तो आप उसको किस कैटेगरी में रखेंगे, यानी जमा मुज़क्कर में, जमा मुअन्नस आकिल में, या जमा मुअन्नस गैर आकिल में? इन तीनों कैटेगरीज में किस कैटेगरी में रखेंगे आप ही सोचिए। सबसे पहले ये देखिए कि इसके आखिर में जो एस लगा हुआ है, अरबी का एस, वो किसका है, मुज़क्कर का है या मुअन्नस का है? तो आप कहेंगे कि आतुन है, आतुन की कॉम्बिनेशन है, तो ये मुअन्नस का एस है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये आकिल कैटेगरी में जाना चाहिए या गैर आकिल कैटेगरी में जाना चाहिए जी, क्योंकि एहसान के दर्जे में पहुंचने वाले कौन लोग होते हैं, कोई गैर आकिल चीज़ तो नहीं हो सकती, ये तो यानी आकिल चीज़ों से मुताल्लिक़ है। तो हम इसको फिर नाम देंगे जमा मुअन्नस आकिल,
ٹھیک ہے، جمع مؤنث عاقل کیٹیگری میں جائے گی یہ چیز۔ اگر میں لکھتا ہوں مثال طور پہ آپ کے اسکرین پر مستغفرین، مستغفرین، اب آپ سوچئے کہ یہ کس کیٹیگری میں جانا چاہیے؟ جمع مذکر، جمع مؤنث عاقل، جمع مؤنث غیر عاقل۔ اب آپ کے پاس 4 مختلف طریقے کے ایس ہیں، اونا، اینا، آتن، آتن۔ تو یہاں پر کون سا ایس آیا ہے؟ جی بالکل صحیح پہچانا آپ نے، اینا۔ تو اینا مذکر سے تعلق رکھتا ہے تو ہم کہیں گے یہ ہے جمع مذکر، ٹھیک ہے، یہ جمع مذکر ہو گیا۔ اگر میں لکھتا ہوں مثال طور پہ ظلماتن، ظلماتن، اب ظلماتن کے معنی ہوتے ہیں اندھیرے، ٹھیک ہے، تو کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ جمع ہے؟ اور اگر جمع ہے تو کس کیٹیگری کا جمع ہے؟ جمع مذکر ہے، جمع مؤنث عاقل ہے، جمع مؤنث غیر عاقل ہے؟ تو سب سے پہلے آپ اس کے آخر میں ایس دیکھیے، ایس کون سی یعنی کیٹیگری کا ایس ہے؟ آتن ہے، تو ہم کہیں گے بیسیکلی یہ جمع مؤنث سے تعلق رکھتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ عاقل ہے یا غیر عاقل ہے، کیونکہ مذکر میں تو کوئی عاقل اور غیر عاقل نہیں بتایا میں نے آپ کو، عاقل اور غیر عاقل جو بتایا وہ صرف ہم نے مؤنث میں پڑھا ہے۔ تو اب آپ کیونکہ مؤنث کا ایس دیکھ رہے ہیں آتن ہے، تو آپ کو یہ بھی کلیئر کرنا ہے، یہ بھی بتانا ہے کہ یہ عاقل ہے یا غیر عاقل ہے، کیونکہ تعلق جو ہے وہ اندھیروں سے، بہت سے اندھیرے، تو ہم کہیں گے جمع مؤنث غیر عاقل، ٹھیک ہے، جمع مؤنث غیر عاقل، بالکل صحیح الحمدللہ۔ اگر آپ کہتے ہیں بیسیکلی صالحاتن، صالحاتن کے معنی ہوتے ہیں بہت سے نیک، بہت سی نیک، نیک کا مراد ہوتا ہے۔ اب آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کے آخر میں کیا عربی کا ایس لگا ہوا ہے؟ جی بالکل لگا ہوا ہے، آتن ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کس کیٹیگری کا ایس ہے؟ یہ مذکر کا ایس ہے یا مؤنث کا ایس ہے؟ تو آپ کہیں گے یہ مؤنث کا ایس ہے، تو ہم لہٰذا اس کو کیا کہیں گے؟ یہ جمع مؤنث ہو گیا۔ اب صالحات کے معنی ہوتے ہیں نیک، اب نیک کن لوگوں میں ہوتے ہیں؟ انسان، جنات، فرشتے۔ اب ظاہر سی بات ہے تو ہم اس کو عاقل کیٹیگری کو، عاقل کیٹیگری میں اس کو رکھیں گے، اس ورڈ کو، ٹھیک ہے، تو جمع مؤنث عاقل کیٹیگری میں یہ جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کے پاس ورڈ ہے جنتینی، جنتینی، جنتینی آپ باغ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، باغ، ٹھیک ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ اس کے آخر میں کیا ایس لگا ہوا ہے؟ غور سے دیکھیے، ایس لگا ہوا ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے دھوکہ کھایا، ابھی آپ نے کہا لگا ہوا ہے، نہیں، نون کے نیچے زیر ہے، نون کے نیچے زیر ہوگا تو ہم کہیں گے یہ مثنیٰ ہے، یہ مثنیٰ ہے، یہ جمع نہیں ہے۔ ایس ہم جب ہی دیکھیں گے جب ہم جمع میں پہنچیں گے، ٹھیک ہے، تو ابھی کیونکہ یہ مثنیٰ ہے تو اس لیے میں اس کے آگے کچھ نہیں لکھ رہا کہ یہ جمع مذکر کیٹیگری میں جائے گا، جمع مؤنث کیٹیگری میں جائے گا، عاقل یا غیر عاقل کا تو سوال ہی نہیں ہے ابھی، یہ کیونکہ مثنیٰ ہے، ٹھیک ہے، 2 باغ کا ذکر ہے۔ لیکن اگر ہم کہتے ہیں جناتن، جناتن، اب آپ بتائیے مجھے کہ یہ کس کیٹیگری میں جانا چاہیے؟ آپ اس کے آخر میں ایس لگا ہوا دیکھ رہے ہیں اور وہ ہے آتن، ٹھیک ہے، ایسے، لیکن کس کیٹیگری کا ایسے؟ یہ مذکر کا ایسے یا مؤنث کا ایسے؟ جی بالکل صحیح پہچانا آپ نے، یہ جمع مؤنث ہے۔ دوسری بات ہمارے ذہن میں یہ آنا چاہیے کہ ہم اس کو کس کیٹیگری میں رکھیں؟ یہ عاقل کیٹیگری میں جانا چاہیے یا غیر عاقل کیٹیگری میں جانا چاہیے؟ کیونکہ جنات کا مطلب ہے بہت سے باغات، تو ہم کہیں گے جمع مؤنث اور یہ غیر عاقل کیٹیگری میں جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ الحمدللہ 3 طریقے سے آپ نے آج جمع پڑھے ہیں۔ تو آج ہمارا نیا ٹاپک شروع ہوا ہے اور وہ ہے عدد، نمبر۔ عربی زبان میں عدد 3 طریقے کے ہوتے ہیں، واحد، مثنیٰ اور جمع۔ الحمدللہ آپ مذکر اور مؤنث دونوں ہی کیٹیگریز کو بآسانی پہچان سکتے ہیں، کیونکہ آپ اینڈنگ ساؤنڈ اور اینڈنگ کمبینیشن پر کافی محنت کر چکے ہیں۔ آپ کو اندازہ ہے کہ اینڈنگ ساؤنڈ کا مطلب یہ ہے واحد، اور اینڈنگ کمبینیشن کا مطلب ہے مثنیٰ اور جمع۔ لیکن جمع میں ہمیں واحد اور مثنیٰ میں کوئی چیلنج نہیں ہے، ہمارے سامنے جو چیلنجز آ رہے ہیں وہ ہیں جمع میں۔ جمع میں ہمیں 6 کیٹیگریز پڑھنی ہیں،
الحمدللہ 6 میں سے 3 کیٹیگریز آج ہم نے پڑھی ہیں۔ پہلا ہم نے پڑھا جمع مذکر، اس کی پہچان یہ ہے کہ عربی زبان میں جب کسی اسم کے آخر میں عربی کا ایس لگا ہوگا، اونا یا اینا، تو ہم اس کو جمع مذکر کیٹیگری میں رکھیں گے۔ اسی طرح سے کسی اسم کے آخر میں آتن آتن لگا ہوگا تو ہم اس کو جمع مؤنث کیٹیگری میں رکھیں گے، کیونکہ وہ مؤنث کا ایس ہے۔ لیکن اگر ہم نے یہ دیکھا کہ ایسا ورڈ بھی آیا، ایسا بھی اسم آیا جس کا تعلق انسان، جنات یا فرشتوں میں سے کسی سے نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایس لگا ہوا ہے اس کے آخر میں، جیسے سماوات، بہت سے آسمان ہیں، سیارات، بہت سی کاریں ہیں، جنات، بہت سے باغات ہیں، ظلمات، اندھیرے ہیں، تو یہ وہ ورڈز ہیں جن کا تعلق انسان، جنات اور فرشتوں سے نہیں ہے، تو اسی وجہ سے ہم اس کو غیر عاقل کیٹیگری میں رکھیں گے۔ ایس تو ہے آتن آتن، لیکن اس کا عاقل کیٹیگری سے کوئی تعلق نہیں، یہ ہے غیر عاقل۔ تو الحمدللہ یہ 3 طریقے کی کیٹیگریز آپ نے پڑھی ہیں ابھی عدد کے انڈر میں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم باقی کی 3 کیٹیگریز پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے اس کو آسان کر دے، ہمارے دلوں کو کھول دے۔ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔